کہ بڑا ہے مرتبہ تیرا اے حضرت شاہ نورانی. حضرات ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ بڑا ہے مرتبہ تیرا ہے حضرت شاہ نورانی. شیر پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے فرمائے تیرے تیرے
فرمائے انس کی شکل میں موجود اب بھی ہے تیرا جلوہ انس کی شکل میں موجود اب بھی ہے تیرا جلوہ یہی گلتا ہے ہر بجا میں تیرا حضرت شاہ شاہ